کبھی کسی کی برائی دیکھ کر اس کی حقارت دل میں نہ لانا. اس کا مسلمان ہونا بہت بڑی خیر ہے, پتہ نہیں کب توبہ کر لے. یا توبہ نہ کرے اور پتہ نہیں کب اللہ اس کی کسی بات کو پسند کر کے کہے جاؤ معاف کی, کیونکہ معاملہ کریم ذات کے ساتھ ہے. ہم نے نا اللہ تعالی کو بہت غصے والا پیش کیا ہے, اور جیسے تھانے دار نہیں ہیں ہماری پولیس والے جن کے ماتھے پر بھی غصہ لکھا ہوتا ہے, ہم نے اللہ کو ایک شدید غضب والا پیش کیا ہے. لوگ ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. یہ ہم سو رہا تھا ہمارے خطیبوں نے, اکثر خطیبوں نے مجھے, ایک بہت مشہور اداکار فوت ہو گئے ملنے آئے, کہنے لگے میں کبھی مولویوں سے نہیں ملتا, صرف آپ سے ملنے آیا ہوں, کہ مولوی اللہ سے ڈراتے ہیں اور آپ اللہ سے ملاتے ہیں. آپ کا بڑا احسان ہے اگر آپ نے یہ سمجھا. اللہ تعالیٰ کے 99 صفاتی نام ہیں, 99 ہیں تو لا محدود, جو ترمذی شریف کی روایت میں آئے اور ابن ماجہ میں, ان للہ 99 اس میں صرف ایک نام المنتقم, یہ تو ہے غضب والا غصے والا, باقی تو 98 نام رحمت ہی رحمت, بادشاہی شہنشاہی مغفرت خزانوں والا ملکوں والا. ایک چھری اگر کور میں ہو تو نہیں کاٹے گی, تلوار کور میں ہو نیام میں ہو تو نہیں کاٹے گی, چاقو بند ہو نہیں کاٹے گا. بے شک اللہ کی جہنم بھی ہے اور اس نے نافرمانی پہ جہنم کا فیصلہ بھی کرنا ہے. تم دیکھو میرے نبی المنتقم کو لائے کہاں, تو یہ توقیفی نام ہے اللہ کے نبی نے جیسے بدوسے. العفو, الرؤوف, البر, التواب, ادھر البر اور التواب, ادھر العفو اور الرؤوف, یہاں ہے المنتقم. اب تم مولویوں نے لوگوں کو اتنا ڈرایا ہے کہ جیسے جنت ہے ہی کوئی نہیں. العفو الرؤوف, مہربان درگزر کرنے والا, البر التواب, نیکی کو قبول کرنے والا, توبہ کو قبول کرنے والا. ادھر بھی دو نام رحمت کے, ادھر بھی دو نام رحمت کے, اور اس کے بیچ میں ہے یہ دیکھو بند ہو گیا المنتقم. اب اس کی تائید میں تمہیں حدیث سناؤں, وسع ان رحمتی سبقت, بولو میری رحمت میرے غضب سے آگے چلی گئی. اور قرآن سنو, رحمتی وسعت, میری رحمت ہر چیز پہ چھا گئی. لوگوں کو خوشخبریاں سناؤ, امیدیں دلاؤ. کتنے لوگ ملتے ہیں کہا جی ہمیں بھی جنت کی امید لگ گئی, آپ کے بیان سن سن کر ہمیں جنت کی امید لگ گئی, ہمیں اللہ سے پیار ہو گیا. ہم تو اتنا ڈرے ہوئے تھے, سہمے ہوئے تھے ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ, دوزخ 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 دوزخ. اور معاملہ اس ذات سے ہے جو کہتا ہے کتنے گناہ کر کے زمین سے اٹھا کے آسمان کو لگا دے اور ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر تو سارے معاف کر. تو بچو مشرک کو کی بھی نفرت دل میں نہ لاؤ کہ پتہ نہیں کب توبہ کر.
نفرت والا چپٹر اپنی